گانا میری جو دوست ہے جش اس نے گایا ہے اور بہت ہی اچھا گانا گایا ہے, نیو جرسی سے ہے لیکن اس نے جتنی محنت کی ہے اس گانے کو یہاں تک لانے کی, اتنے دگج لوگوں کو ایک ساتھ اکٹھا کرنے کی ایک پروجیکٹ میں, آئی تھنک اٹ از فینٹاسٹک. اور وہ سب ایک گانے میں نکھر کے آیا ہے, ہے نا, سنگیت سے لے کر لیرک سے لے کر جو اس کا ارینجمنٹ ہے وہ لے کر, اینڈ آف کورس دین دیر از ماسٹر جی ان دس سانگ. سو آئی تھنک بہت بڑھیا گانا ہے اور ادبھت انوبھو رہا. یہ پوچھ رہی کردار, ابھی اس میں میں نے کیا کردار بتاؤں میں, اس وقت کیا جسٹ جسٹ دوست تھے یار, دوست کے لیے کروں گا نا میں اتنا. سمے کی تھوڑی مارا ماری ضرور تھی لیکن جش نے اور ماسٹر جی نے مل کر ساتھ میں یہ کیا کہ انہوں نے کہا کہ دو گھنٹے کے لیے بھی آ جائے تو کر لیں گے, تو میں نے کہا ٹھیک ہے دو گھنٹے تو میں جش کے لیے اور ماسٹر جی بھی اس میں اور ایسے گانے کے لیے اور روچک بھی دوست ہے, سو میں نے کہا کہ چل میں کر ہی لیتا ہوں, ہے نا, تو آئی تھنک دیٹس ہاؤ آئی ڈیڈ اٹ. میں پکڑ لیتا ہوں, تو آپ کے ہاتھ میں درد ہو رہا ہوگا, اوکے, کافی حادثہ بھی ہوا سیٹ میں, تھوڑا وہ کچھ بتانا چاہیے کہ مطلب کیا ہوا تھا, مطلب بارش کی وجہ سے, مطلب ایسے کوئی حادثہ نہیں, بارش حادثہ ہوتی ہے کہ کوئی بمبئی میں رہتے ہو, بارش حادثہ, بارش ہوئی تھی تو ہم کو باہر آؤٹ ڈور تو آؤٹ ڈور کر رہے تھے پہلے شوٹ, تو انہوں نے شفٹ کر کے اندر کر لیا کہ اچھا باہر تو نہیں ہو پائے گا بارش میں, اتنے سارے نا بھیگے بھیگے ایسے باہر, ہے نا, تو وی شاٹ انڈورس, تو اچانک سے جو سمیکرن تھا وہ بدل گیا, لیکن آئی تھنک جو نکلا ہے بہت فینٹاسٹک نکلا ہے. واٹ ڈو یو سے, دیکھا آپ نے نا, کیسا لگا آپ کو؟ سانگ سانگ ہے تو مزہ آتا ہے نا, میوزک تو ہم آتے جاتے بھی گاڑیوں بھی عموماً سنتے رہتے ہیں, کیونکہ سنگیت چیزیں ایسی ہیں اس میں اگر ہمیں اس کا حصہ بننے کو مل جائے, گنیش آچاریہ جیسے کوریوگرافر ہو اور ایسا بیوٹیفل سانگ ہو, تو آئی تھنک اٹس فینٹاسٹک. آئی تھنک میوزک ویڈیوز آر فن بیسیکلی. ہاں میں نے ابھی ایک سپر 30 کی یہ فلم, اس کے بعد میں باغی 3 کر کے ایک فلم ہے وہ کر رہا ہوں, اس کے علاوہ اور ایک فلم کر رہا ہوں جس کے بارے میں اس سمے بات نہیں کر رہا, اور شاید 2020 میں میں واپس 6-7 مہینوں کے بعد ٹی وی پہ بھی دکھ جاؤں گا. اچھا رہا, اچھا, بہت اچھے اچھے کلاکاروں کے ساتھ کام کیا میں نے, ٹائیگر شراف ہے, رتیش دیشمکھ ہیں, شردا کپور ہے, دوسری فلم میں کاجول جی ہیں, رینوکا شاہ نے جی ڈائریکٹ کر رہی ہیں, تو وتھ گریٹ ایکٹرز اینڈ گریٹ پیپل. میں نے کہا فلم پہ جو اسٹارڈم نہیں ہے ان کے پاس, ہے نا, بہت ہی اچھے اور سہج لوگ ہیں اس لیے اچھے کلاکار ہیں وہ. اس کے علاوہ بگ باس کافی دھمال مچا رہا ہے, آپ کتنا فالو کر رہے ہیں, آپ کو کوئی دوست ہے جو بگ باس میں گئے ہیں, تھوڑا کچھ بتانا چاہیے کس کو فالو آپ کر رہے ہیں بگ باس میں؟ تو دیکھتا ہے بگ باس؟ میں نہیں دیکھتا بگ باس, میرے کو بگ باس مطلب ٹائم, میں ٹی وی نہیں دیکھتا, میرے کو ٹی وی نہیں ہے میرے گھر پہ, تو نہیں میرے گھر پہ ٹی وی نہیں ہے, اور میں ٹی وی بھی نہیں دیکھتا ہوں اور بگ باس بھی نہیں دیکھتا ہوں, اور ہاں یہ سب اگر ٹریول کر رہا ہوں تو باقی ٹائم نہیں ملتا ہے ٹی وی دیکھنے کا, ہے نا, سو وین ایم ٹریولنگ آئی واچ موویز اور سم تھنگ دیٹ آئی لائک, بٹ آئی ایم سوری بٹ آئی ایم ناٹ اے کریزی فین آف بگ باس, آئی ایم سوری.